السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل مسجد ولیج، اور میں وظائف کی دنیا میں محمد طیب۔ آج ایک ایسا وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں، کبھی بھی آپ کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا، چاہے آپ موٹر سائیکل چلائیں، گاڑی چلائیں، ٹرین چلائیں، ہوائی جہاز چلائیں، کوئی چیز بھی آپ چلائیں، آپ کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا۔ اور وظیفہ اتنا آسان ہے کہ میرا بیٹا بھی اگر اس کو پڑھے تو وہ پڑھ سکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ نشے کے عادی نہ ہوں، نشہ پی کر گاڑی کو نہ چلائیں، جس طرح گزشتہ دن کراچی کے اندر ایک خاتون نے چلائی اور کئی لوگوں کو انہوں نے زخمی بھی کیا اور ایک خاندان کو بھی انہوں نے اجاڑ دیا۔ وہ وظیفہ ہے یا نافعو، یا نافعو 21 بار آپ نے پڑھنا ہے۔ جب آپ گاڑی پر سوار ہوں، موٹر سائیکل پر سوار ہوں، تو یہ لازمن پڑھیں۔ اس کے علاوہ آپ سواری کی دعا بھی پڑھ لیں، سبحان الذی سخرنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ اس کے بعد آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ کبھی بھی آپ کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا۔ اگر ایکسیڈنٹ ہو جائے تو مجھے آپ لازمن بتائیں گے تاکہ میں آپ سے معذرت کر سکوں۔ وہی شرط یہ ہے کہ شراب پی کر نہ چلا رہا۔ آپ کو ہمارے وظائف کس طرح لگتے ہیں کمنٹ میں لازمن بتائیں، ہم اس طرح کے وظائف آپ کے سامنے مزید لاتے رہیں۔